अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज इंशाल्लाह ताला हम लेक्चर 44 से 46 तक के जो लेक्चर्स हैं उनका प्रैक्टिस करेंगे, जिसमें इन लेक्चर्स के दौरान हमने 16 से मुजर्रद अबवाब सीखे थे। 6 अबवाब, उनकी पहचान करना सीखेंगे इंशाल्लाह ताला। इसके साथ साथ हम लोगों ने खबर को बतौर जुमला भी देखा कि खबर जो है पूरा जुमला भी कोई खबर बन के आ सकती है। और इसम मौसूल और सिला सबसे ज्यादा जो मैं फोकस करूंगी वो इसम मौसूल और सिला पे करूंगी। सलाह से मुजर्रद अबवाब का जो है वो इतना इम्पोर्टेंट नहीं है जितना इसम मौसूल और सिला जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। साथ में खबर का भी कि वो एक पूरा जुमला, इसमें कोई खास समझने वाली चीज नहीं होती। नॉर्मल एक जुमला पूरा बनेगा और वो खबर बतौर खबर आ सकता है, ये इसमें समझाने वाली बात है। बाकी इसम मौसूल और सिला ये इम्पोर्टेंट है। तो चले इंशाल्लाह ताला हम इसको शुरू करते हैं। अच्छा, सबसे पहले आ जाएं सिस्टर दीबा फरीद, और दीबा फरीद के बाद आ जाएं रेडी रहें कौसर परवीन। जी दीबा, आप जी सबसे पहले मैम। मुझे बताएं अल्लाहु लफ्जुल जलाला वो क्या है। मैम अल्लाहु लफ्जुल जलाला ये मुब्तदा है क्योंकि ये मरफू है और मारफा है। वेरी गुड, बेहतरीन। दोनों रिक्वायरमेंट पूरी हैं मुब्तदा होने की कि मारिफा हो मरफू हो, और इस वक्त ये मुब्तदा बन रहा है, जुमले की इब्तिदा हो रही है। शहीदुन, मैम ये नकीरा है और ये भी वो है मैम मरफू है, तो मैम हम्म, ये ये क्या बन जाएगा? मैम खबर। खबर बन जाएगा, क्योंकि खबर की रिक्वायरमेंट पूरी है तो ये खबर बन गया, मुब्तदा खबर से मिलके मैम जुमला इस्मिया। जुमला इस्मिया। अच्छा, अब आप इसका तर्जुमा करें। मैम अल्लाह शहीदुन। मैम अल्लाह शहीदुन। तो नहीं, ये शहीद जो है वो दूसरा नहीं है, शहीद ही है जिसे हम कहते हैं कि फलां शहीद हो गया। ये है गवाह देने, गवाह के मानों में है, गवाही देने वाला, गवाह। अल्लाह गवाही अल्लाह देने वाला है। गवाह, ये गवाही देने वाला है, ये अल्लाह गवाह है। गवाह है। जी। ठीक है। अच्छा, अब दूसरी तरफ दोबारा से अल्लाह लफ्जुल जलाला आया है तो ये बिल्कुल वही डिटेल है, इसलिए इसको मैं ले चलती हूँ। मुब्तदा बन गया यशहदु, इसके बारे में बताएं। यशहदु। मैम ये फेल मुजारे है मैम। वेरी गुड, और मैम ये शीन हा दाल इसके रूट लेटर्स हैं। वेरी गुड। यशहदु यस्माउ। मैम ये सीन सीन से बाब आता है। सीन, वेरी गुड वेरी गुड, ये बाब सीन से आता है। शाहिदा यशहदु, बाब सीन से आता है। और इसके अंदर फाइल क्या होगा? मैम इसके अंदर फाइल हुआ फाइल है मैम। हुआ फाइल है। अब ये पूरा कौन सा जुमला बना? फेल अपनी फाइल ये से, मैम जुमला फेलिया हो गया ये। ये जुमला फेलिया। अब जो है ना अल्लाहु लफ्जुल जलाला मुब्तदा के लिए क्या बनेगा? ये मैम खबर बनेगी। ये खबर बनेगी। ठीक है, यानी कि यहाँ पर खबर क्या था? एक नकिरा इसम, मुफरद इसम, सिंगल वर्ड था, वो इज अ नाउन। ठीक है, हाँ। इसम था, ठीक है। एक क्लियर रफा हालत नजर आ रही थी। ठीक है, तो ये सिचुएशन तो हमने बिल्कुल बिगनर्स में, बिगनिंग में जो सीखा था, बिगनर्स के लिए जो एक होता है लेक्चर, लेक्चर नंबर 7 में, उस टाइम सीखा था। लेकिन अब ये जो यशहदु है, इसमें ये प्रॉपर एक पूरा जुमला है, इसके अंदर एक फेल है, फाइल है, पूरा एक जुमला, जमाना इसमें होगा इसके ट्रांसलेशन के अंदर। तो वो पूरा जुमला हो के खबर बनेगा। ठीक है, तो खबर इस तरह बतौर एक पूरा जुमला भी खबर आ सकती है। आप मुब्तदा अपनी खबर से मिलके मैम जुमला इस्मिया बनाइए। जुमला इस पे। अच्छा, एक चीज आपने ये नोट कर, ये चीज आपने नोट करनी है, साथ साथ माइक म्यूट रखे अपने, कि अगर जो भी जिन्स और अदद मुब्तदा का होगा वही आगे जो भी जुमला फेलिया में जो भी फेल आएगा उसका जिन्स और अदद भी वही होगा। जी ठीक है, मैम। तो यहाँ पे भी हुआ का सीगा, यानी पहला सीगा मुजक्कर का सीगा इसलिए आया क्योंकि पीछे मुब्तदा वाहिद मुजक्कर वाला सीगा है, वाहिद सीगा है, तो इसलिए यहाँ पे भी वाहिद वाला सीगा आया। ठीक है, अब नेक्स्ट जी। स्लाइड में आपको डिफरेंट चीज मिलेगी, तो ये चीज आप उसमें जरूर नोटिस कीजिएगा। अब इसका जब आप तर्जमा करेंगी तो तर्जमे में आखिर क्या फर्क आता है, क्यों आखिर ये एक जुमला हो के खबर आती है, तो जरा तर्जमा ट्राई करें। इसी तरह जी गवाही मैम। के मानों में, लेकिन आप जमाना लेकर आए, हाल का जमाना लेकर आए, प्रेजेंट जमाना। मैम अल्लाह ही गवाह है। नहीं, ही का जोर देने की जरूरत नहीं है अभी इतना। ही भी ठीक है क्योंकि मुब्तदा पहले आ जाता है तो इसमें कहा जाता है कि इसमें वो ही का जोर होता है, लेकिन मेन है कि अल्लाह गवाही देता है।
अच्छा, ओके मैम, अल्लाह ठीक है, गवाही देता है। यहाँ पे है कि ओ अल्लाह गवाह है, यहाँ पे है कि अल्लाह गवाही देता है। प्रेज़ेंट में ठीक है, रहेगा मैम, राइट? प्रेजेंट प्रेज़ेंट। में हो जाएगा। तो या प्रेजेंट, अब वो पूरा कॉन्टेक्स्ट बताएगा कि हम इसको हाल में तर्जमा करें या मुस्तकबिल में करें, लेकिन हम जमाना लेकर आएंगे। ठीक है, जी मैम। क्योंकि ये एक फेल है, फेल के अंदर जमाना तो पाया जाता है फिर। तो यहाँ जी पे मैम। ये फर्क है कि अगर एक सिंगुलर नाउन लेकर आएंगे तो तब वर्ड गवाह के तौर पे होगा कि गवाह है, सिंपल, ये गवाही देने वाला है। और यहाँ पे है कि अल्लाह गवाही देता है, तो ये जी। फर्क है। हाँ, किसी किसी जगह पे एम्फोसाइज भी किया जाता है कि अल्लाह ही गवाही देता है, क्योंकि मुब्तदा बन के वो जो फाइल था वो पहले आ गया, तो उसके अंदर जोर, जी। लेकिन जरूरी नहीं कि हर जगह पे हो। ठीक है, वो जी फिर मैम। कॉन्टेक्स्ट बताएगा कि यहाँ पे हमें फिर दूसरा ताकीद कहेगा। देनी है कि या हमें ताकीद नहीं देनी। ठीक है, या नॉर्मल जी मतलब मैम। जुमले को नॉर्मल रखना है या ताकीद देनी है, हो सकता है यहाँ पे हो। अब हमें कॉन्टेक्स्ट बताएगा फिर जब हम पूरी आयत देखेंगे। ठीक है, जी, जी। ठीक हो गया। जज़ाकल्लाह खैर सिस्टर दीबा। अब मुझे उम्मीद है कि यहाँ पे इस स्लाइड में हम बहुत क्लियर पता चल गया होगा कि खबर एक मुफरद इस्म के तौर पे भी आ सकता है, और खबर जो है एक बतौर पूरा जुमला फेलिया। सेम रूट लेटर है, शीन हा दाल, यहाँ पे भी शीन हा दाल, यहाँ पे भी उसी सेम रूट लेटर से सिंगुलर नाउन है, और उसी से सेम रूट लेटर से क्या है, पूरा फेल बना है। ठीक, तो अब नेक्स्ट स्लाइड पे देखते हैं। नेक्स्ट सिस्टर मैंने नाम लिया था, जी मैं कौसर। जी कौसर। सिस्टर कौसर के बाद आयशा इमरान, आप रेडी रहिएगा। जी सिस्टर कौसर, आप अब अल मुमिनूना के बारे में बताएं। अल मुमिनूना रफ़ी मरफू है और जमा ठीक। है और हम्म। मुब्तदा होगा। मुफ्ता होगा, और ठीक है। मुफ्ता के लिए मरफू होने के साथ साथ एक और क्या रिक्वायरमेंट है जो जरूरी है? मारफा। मारिफा होना। तो ये इसम है, मारिफा है, मरफू है, और मुब्तदा की मेन रिक्वायरमेंट कि वो इसम होना चाहिए। जैसे हमने पिछली स्लाइड में क्या था कि खबर जुमला बनकर, वो फेल जो था वो खबर बना था, ऐसे ही था ना। फेल, चाहे फिर वो फेल माजी हो या मुदारे हो, ठीक है, फेल खबर बन सकता है, लेकिन फेल मुब्तदा नहीं बन सकता। बिल्कुल ठीक है। ठीक है, तो मुब्तदा की एक मेन रिक्वायरमेंट ये भी है कि उसका उसको इसम होना चाहिए, तभी तो वो जुमला इस्मिया कहलाएगा ना फिर। जुमले की इब्तिदा जी करने वाला लाजमी इसम होना चाहिए, और जुमले की इब्तिदा मुब्तदा करता है। ठीक हो गया। जी तो फिर ऐसी सूरत हाल में मुब्तदा को लाजमी इसम होना चाहिए, फेल कभी भी मुब्तदा नहीं बनता। ये चीज तो पक्की फिक्स रख लें। जिस तरह जार मजरूर कभी मुब्तदा नहीं बनता, इस तरह फेल भी कभी मुब्तदा नहीं बनता, क्योंकि फेल मुब्तदा इसलिए नहीं बन सकता क्योंकि फेल होगा तो वो तो जुमला फेलिया कहलाएगा फिर, वो तो फिर जुमला इसमिया नहीं कहला सकता। और जुमला इसमिया का पहला जुजी मुब्तदा है। आ रही मेरी बात समझ? जी और मुब्तदा को इसम ही होना चाहिए, तभी वो जुमला इसमिया कहलाएगा। ठीक हो गया, मुब्तदा लाजमी इसम होगा तभी वो जुमला इसमिया कहलाएगा, फेल हो ही नहीं सकता। चले, खबर अलबत्ता फेल हो सकती है। आगे आ जाते हैं, युमिनूना। मिनून बाजे फेल मुदारे है और इसका इसका बाप जो की पहचान ना कीजिएगा, वो अभी आपने नहीं सीखा। हाँ, इसके रूट लेटर्स जो है ना वो पहचान करने की जरूर कोशिश करें, और फेल की पहचान करें, कौन सा फेल है। फेल मुदारे है और इसके रूट लेटर्स जो है वो हमजा मीम और नून है। ठीक और हो ये गया। भी जमा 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 का का सिगा सिगा, है। और और कौन सा, हाजिर ये के गायब का? ये जुमिन हा नहीं गायब का और हम इसकी गायब का फाइल सिगा। है। वेरी गुड, हुम इसकी मुफाइल है। वाओ से पता चला जमा का सिगा है, और शुरू में या से पता चला कि ये हुम इसके अंदर फाइल है, यानी गायब का सिगा है। अब ये पूरा कौन सा जुमला बना? जुमला फेलिया फेल बन अपनी गया फाइल जो। से मिलके फेलिया बन गया, जुमला फेलिया बन गया। अब ये पूरा जुमला फेलिया जो है मुब्तदा के लिए क्या बनेगा? जुमला उसके लिए खबर बनेगा। खबर बनेगा। तो ठीक है कि फेल जो है वो खबर आ सकता है, लेकिन फेल कभी भी मुब्तदा नहीं आ सकता। ठीक है, ओके। अब मुब्तदा अपनी खबर से मिलके जुमला इसमें बनेगा बच्चे। जुमला इसमें। अब मैं यहाँ पे आपसे एक चीज पूछूंगी कि यहाँ पे ये जमा का सीगा क्यों आया? यहाँ पे यू मिनू भी तो आ सकता था ना पहला सीगा, क्या वजह है कि यहाँ पे इन्होंने जमा का सीगा लिया है? उनके बच्चे पीछे मुमिनून भी जमा है ना मुब्तदा उनकी वेरी गुड, वेरी गुड, यही आंसर चाहिए था मुझे, क्योंकि मुब्तदा जमा में है तो इसलिए खबर भी जमा में ही आएगी, जो मैंने अभी पहले बताया था ना कि अल्लाहु लफ्जुल जलाला वाहिद।
تو پھر مبتدا واحد تھا، تو پھر اس لیے اس کی خبر بھی جو خبر میں جو فعل کا صیغہ لیں گے وہ واحد کا ہی لیں گے. پھر یہاں پہ اگر مثنیٰ مبتدا ہوتا تو پھر خبر بھی یہاں پہ یؤمنانی ہوتا، پھر آنی کی ساؤنڈ آتی پھر. ٹھیک ہے، تو یعنی کہ فعل کے صیغے میں بھی ہم یہ لحاظ ضرور رکھیں گے، چاہے وہ جملہ فعلیہ آئے لیکن ماضی ہو یا چاہے مضارع ہو، تو وہ جنس اور عدد میں وہی مطابقت رکھے گا کہ خبر جو ہے وہ مبتدا سے مطابقت رکھتی ہے. تو اس لیے ہم مذکر ہے اور جمع کا صیغہ ہے، اسی لیے المؤمنون بھی جمع کا صیغہ ہے اور مذکر والا صیغہ ہے. ٹھیک ہے، تو اسی لیے یہاں پہ مؤنث کا صیغہ نہیں آیا کیونکہ پیچھے مبتدا جو مذکر ہے. ٹھیک ہو گیا، تو اس لیے یہ مطابقت چلے گی. اچھا، ٹھیک اب ہے، اس کا ترجمہ کریں. جس کا ترجمہ ہوگا وہ ایمان لاتے ہیں، ایمان لانے وہ والے. تو یہاں پہ کچھ نہیں ہے، وہ کچھ نہیں ہے. مبتدا کا پہلے ترجمہ کرے. مومنون کا ترجمہ مومن ایمان والے. وہ ایمان، وہ نہ لگائے نا، وہ تو مومن بیچ میں ہم تو ہے نہیں نا. ایمان والے، ایمان والے ایمان رکھتے ہیں یا ایمان لاتے ہیں. ایمان لاتے ہیں. ٹھیک ہے، یہ فعل ہے نا، اس کے اندر ایک زمانہ آئے گا. ایمان والے ایمان لاتے ہیں. ٹھیک ہو گیا. ٹھیک ہے، دیٹس گڈ، ماشاء اس میں اللہ سسٹر فائل کوثر. جی، ہم فائل کیوں نہیں پہلے لے کے آئیں گے ترجمے میں کہ جو یؤمنون کا وہ ہم ادھر ہی وہ یہ ہم اسی مبتدا کی طرف ہی تو جا رہا ہے، اچھا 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 تو ٹھیک ہے اسی کو ریپرزینٹ کر رہا ہے. ٹھیک ہے، ٹھیک اب ہے دو ٹھیک ہے بار نہیں ہم کہہ سکتے نا، ایمان والے وہ ایمان لاتے ہیں، ہماری اردو کے سینس میں بیٹھتا نہیں ہے. ٹھیک ہے، یہ جو وہ ہے وہ ایمان والے ہی تو ہیں. ٹھیک ہے بچے. اچھا، نیکسٹ میں نے سسٹر عائشہ کا نام لیا تھا، ان کے بعد تنویر کوثر. آپ ریڈی رہیے گا. جی عائشہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. قد اس میں ہے حرف تاکید، ٹھیک ہو گیا. خاسرہ. اور خاسرہ جو ہے اس میں یہ فعل ماضی ہے. خا سین را اس کے روٹ ورڈز ہیں اور باب سین سے ہے. یہ ویری گڈ. کیسے پتہ چلا کہ باپ سین ہے؟ صرف خاسرہ میں نا یہ درمیان والے کلمہ میں زیر آ رہی ہے، تو ماشاء اللہ، درمیان مجھے والے کلمہ یہی میں آنسر چلے گا. ماشاء اللہ. باب فا میں اس میں زبر ہوتی مجھے ہے. آپ لوگوں سے وہ رزلٹ ملتا ہے نا جو میں سمجھ رہی ہوتی ہوں کہ یہ مجھے آنسر چاہیے، تو مجھے، اور وہی آنسر جب مجھے آپ لوگوں سے ملتا ہے تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ میری محنت کامیاب ہو رہی ہے، کہ الحمدللہ کہ یہی نشانی میں نے آپ کو بتائی تھی سمع، کہ اس میں آپ کو فعل ماضی میں زیر نظر آئے گی تو آپ سمجھ جائیں گے بس وہ ایک ہی باب ہے، پھر باب سین، کہ جس کے فعل ماضی پہ آپ کو سیکنڈ روٹ لیٹر پہ درمیانے حرف پہ زیر نظر آئے گی، تو وہ باب سین کی پہچان ہے. دیٹس گڈ. یہاں پہ حالانکہ آپ لوگوں کو کچھ پتہ نہیں تھا کہ میں کون سی آیات دے رہی ہوں پریکٹس کے لیے، یہ سب بالکل آپ کے لیے بالکل ایک ان سین، ایک بالکل پہلی بار جس طرح آپ کر رہی ہیں اس طرح ہے، تو پھر بھی ماشاءاللہ بہترین. ویری ویری نائس. الذین پہ آ جائیں. اللہ زینہ اس میں اسم الموصول ہے اور یہ ویری جمع گڈ. کے لیے. اور آگے قاتلو جو ہے اس میں یہ بھی فعل ماضی ہے اور اس میں اس کا ہم فاعل ہے. کاف تا لام اس کے روٹ ورڈز ہیں اور یہ بھی باب فا سے ہے. نہیں اس پہ تھوڑا، اس کا میں آپ کو نا پورا وہ بتاتی ہوں. قاتل یقتلو، اب پہچان کریں. یہ قاتل باب نون سے باب نون سے، بالکل، کیونکہ فعل ماضی میں I can understand کہ اس میں پہچان کرنا مشکل ہے، کیونکہ اس میں فا، ضاد، باب نون یہ ایک جیسے فا میں ہوتے ہیں، تینوں پہ زبر ہوتی ہے اس وجہ سے. لیکن فعل مضارع جب آپ کو پتا ہوگا نا، کیونکہ اب قاتل یقتلو بہت استعمال میں ہے، ٹھیک ہے، تو آپ ذہن میں رکھ لیں کہ یہ باب نون سے آتا ہے، اور اس واو سے پتہ چلا کہ یہ باب اور اس میں ہم فاعل ہے. اور ہم فائل ہے. اولادہم اس میں اولادہم یہ مضاف اور مضاف الیہ بن کے مرکب اضافی اور یہ منصوب ہے تو یہ مفعول بن جائے گا. یہ منصوب ہے تو یہ مفعول بن گیا. ویری گڈ. اب یہ اور قتلوا اولادہم، اتنا حصہ کون سا جملہ بنا؟ اور یہ جملہ فعلیہ بن کے یہ اس کا صلہ بن جائے گا. جیسے موصول اپنی صلہ سے مل کے اور اور کیا اس کے لیے، اور یہ اس کے لیے ویسے تو ہم نے یہ پہلا فعل صیغہ ہے، سب اس سے کا فاعل ظاہر آ سکتا ہے، آ فاعل سکتا بنا ہے، دیں. بالکل
اس کو فائل بنائیں گے بالکل، کیونکہ پہلا جب سیگا ہونا تو پھر آپ کے پاس دونوں آپشن اوپن ہے کہ آپ کا فائل جو ہے نا وہ آ سکتا ہے ظاہر حالت میں، تو پھر کافی زیادہ چانس ہوگا کہ جب لذینہ بعد میں آئے تو وہ فائل ہی ہو، ٹھیک ہے، لیکن 100% نہیں ہے، ہو سکتا ہے کہ پھر وہ مفعول بھی بن سکے سم ٹائم، تو اس لیے یہاں پہ یہ فائل ہے۔ اچھا، اب خسرہ فعل اپنے فائل سے مل کر جملہ فعلیہ بن گیا۔ جملہ فعلیہ۔ خسرہ آپ کو جو ہم اپنی اردو زبان میں جو نا استعمال کرتے ہیں، خسارہ پانا، اردو میں ہم خسارہ کا لفظ استعمال کرتے ہیں، تو اب اس جی، لحاظ سے آپ اس کو ترجمہ کریں۔ اس میں تاکید کریں گے کہ یقیناً خسارہ میں ہو گئے، مطلب اس میں ہو چکے بھی آئے گا قد کی وجہ ہو سے، چکے کہ ہیں، خسارہ ہاں بالکل، پا تحقیق چکے یا خسارہ گھاٹے پا میں آ چکے۔ چکے وہ یہ لوگ پا جنہوں چکے، نے چکے اپنی کا اولاد، زور کیوں دیا؟ چکے کا زور اس قد کی وجہ سے۔ جی، وہ لوگ جنہوں نے اپنی اولاد کو قتل کیا۔ ہاں، اب پتہ چلا کہ فائل کیوں بنا، کیونکہ خسارہ پانے والے جو فائل ہیں، کس نے خسارہ پایا؟ وہ جنہوں نے قتل کیا اپنی اولاد کو، انہوں نے خسارہ پایا، تو اس کا مطلب کہ یہ فائل ہے، پھر اس وجہ سے یہ فائل ہے، ٹھیک ہے۔ جی، اگر بالفرض ہم کہیں گے ہوا فائل ہے، تو پھر ہم کہیں گے، پھر تو بلکہ ہمارا ترجمہ تھوڑا سا مختلف ہو جائے گا، کیونکہ یہ جو ہے نا یہ وہ ہے لازم فعل ہے، اس کا مفعول نہیں ہو رہا، کیونکہ اس کا ترجمہ ہے خسارہ پانا، یہ نہیں ہے کہ خسارہ دینا، کسی کو نقصان دینے کے معنی نہیں ہے، خسارہ ہونے کے معنی ہے، تو اس میں مفعول چاہیے ہی نہیں ہمیں، کیونکہ اگر ہم ہوا کو لائیں گے تو پھر تو ہوگا کہ اس نے نقصان دیا ان کو جنہوں نے قتل کیا اپنی اولاد کو، تو یہاں پہ تو خسارہ دینا نہیں، خسارہ ہونا کے معنی ہے، ٹھیک ہے، تو یہ مفعول چاہتا ہی نہیں ہے، تو اس لیے یہاں پہ یہ خسارہ دینے کے معنی نہیں دے گا، خسارہ ہونا، یعنی کہ خسارہ پا چکے وہ جنہوں نے قتل کیا، تو یہ فاعل پھر بنے گا، یہاں پہ مفعول کی ہمیں ضرورت نہیں ہے، ٹھیک ہو گیا۔ اچھا، نیکسٹ میں نے کن کا نام لیا تھا؟ سسٹر تنویر کوثر، آپ آ جائیں، اور ان کے بعد سسٹر الماس، آپ ریڈی رہیے گا، اور جو پارٹیسپیٹ کر چکی ہیں وہ ہینڈ ڈاؤن کر لیں، اور نیکسٹ جو پارٹیسپیٹ کرنا چاہتی ہیں وہ ہینڈ ریز کر لیں، ٹھیک ہے، جنہوں نے آپ جوائن کیا۔ اچھا چلیں اسٹارٹ کریں۔ ابھی قالا کا میں نے آلریڈی فل کیا ہوا ہے، کیونکہ اس کی کچھ ڈیٹیل ہے جو بھی آپ لوگوں نے نہیں سیکھی، جیسے کہ روٹ لیٹر، یہاں پہ واو کاف واو لام لکھا ہوا ہے، واو آپ کو نظر نہیں آ رہا کہ یہاں پہ واو کدھر گیا، تو وہ آپ نے ابھی آگے سیکھنا ہے۔ البتہ یہ بتاتی چلوں کہ یہ انتہائی استعمال میں ہے۔ وعلیکم السلام۔ اس کا استعمال بہت زیادہ ہے قرآن مجید میں، قالا یقولو، یہ باب نون سے آتا ہے، اس کو تو بالکل آپ اپنا ذہن میں رکھ لیں، بہت بار یہ قرآن مجید میں استعمال ہوا ہے، قالا یقولو باب نون سے آتا ہے، اس کا مطلب ہوتا ہے کہنا، اس نے کہا، اب کیا کہا وہ آ گیا، آپ جملہ آپ بتائیں، انی سے سٹارٹ کریں۔ انی یہ حرف تاکید ہے، مشبہ بالفعل۔ بے فکر ہو کے آرام سے کریں، یس، حرف مشبہ بالفعل ہے، بالکل ٹھیک۔ آگے جائے متکلم جی سسٹر کوثر۔ یہ جائے متکلم جو ہے جب انا آتا ہے تو وہ کس پہ اثر ڈالتا ہے؟ ہاں جی، یہ اس میں انا ہوگا۔ جی جی، یہ اسم انا ہے، یہ اس وقت جائے متکلم جو کہ ضمیر ہے، اس کو آپ کون سی ضمیر بتائیں گی، منفصل ہے یا متصل ہے؟ ہاں جی، متصل ضمیر کون متصل۔ ٹائپ کر رہی ہیں، وہ آ جائے میرے خیال سے۔ نہیں میں خود ہی کر رہی ہوں، ضمیر متصل۔ ہاں جی، یہ ضمیر متصل ہے، ٹھیک ہے، ضمیر متصل یا تو منصوب ہوتی ہے یا مجرور، اس وقت یہ کیا ہے، منصوب ہے یا مجرور؟ منصوب ہے، یہ منصوب ہے کیونکہ یہ اسم انا بن رہا ہے، ویری گڈ، اچھا بہترین، ماشاء اللہ۔ آپ بتائیں عالم۔ ہاں جی، یہ عالم فعل مضارع ہے، ٹھیک اور عین لام میم اس کا روٹ ورڈ ہے، ٹھیک، اور نحنو فاعل ہے، فاعل ہے اس کا۔ نحنو جمع کا ہوتا ہے، اسی میں متکلم میں واحد کو
अना फाइल है। ठीक, आप यहाँ से ज़हन में रख सकती हैं कि अना में भी हमज़तुल क़ता आता है और जब फ़ेल मुदारे का जो वो बनता है सीगा अना वाला, वो भी हमज़तुल क़ता से शुरू होता है। तो यहाँ से आप एक निशानी रख सकती हैं, ठीक है? जी आलमू में जी शुरू में हमज़तुल क़ता है, अना में भी देखिए हमज़तुल क़ता है, ठीक है? तो ये जी अना जी में अनस की पहचान हो जाएगी इस तरह से। अना फाइल, हाँ और जी। नालमू होता अगर नून होता तो फिर आप यहाँ पे ज़हन वो में रखें कि नाम मफ़्तूह फ़ाइल है। में होता, हाँ जी जी अच्छा जी। ये बात सीन से आता है माम ये भी आलिमा यालमू, ठीक? आलिमा यालम, हाँ जी, बाब सीन से आलिमा सामिया यस्माउ। मा जी, बिल्कुल, मौसूल है, इसम मौसूल, बिल्कुल ठीक। हाँ जी। ला क्या है? ला हरफे नहीं है, नफ़ी, नहीं नफ़ी, है, हरफे नफी है, हाँ नफ़ी जी, है। क्योंकि आगे नून है, हाँ जी। तो तालमूना फिर फिल मज़ारे, आइन हुँ, लाम मीम का रूट वर्ड है, हुँ। और हुम दोबारा फाइल है। बाप की पहचान आप करें। आइन लाम मीम और सेम रिपीट हो रहा है तो क्या बाप सामिया होगा? सीन समिया। सीन, हाँ जी ये चीज़ भी आप ज़हन हाँ में जी रख ली, ठीक है? बाप सीन से आता है ये आलिमा या जी आलमू इल्म से हाँ ज़हन में जी, रख ली। इल्म से जो है तल्लक, बाप हाँ जी, सीन से आता है। बाब इल्म सीन से कैसे और हासिल हुम किया जाता है? फाइल, सुन के, ठीक है? जी सुनना तो जी पड़ता है जी तभी जी इल्म आएगा ना, तो यहाँ से समिया सुनने का माने देता है ना। जी जी जी। अच्छा और और फाइल क्या है? हुम फाइल, हुम अंतुम फाइल, फाइल, ठीक हाँ है जी, जी। अंतुम फाइल है, ता है ना, तालमूना, तो जी, अंतुम फाइल है। अब ये पूरा कौन सा जुमला बना? ला ये तालमूना जो है, इतना हिस्सा। ला जो तालमूना फेल अपने फाइल से मिलके कौन सा जुमला बना? जुमला फेलिया बनेगा, जुमला फेलिया। अब ये पूरा जुमला फेलिया इस्म मौसूल के लिए क्या बनेगा? क्या बन जाएगा, सिला। और इस्म मौसूल अपने सिला से मिलकर अब आलमू फेल के लिए क्या बनेगा? फाइल मौजूद है, हमें क्या चाहिए? मफूल, फिर ये मफूल मफूल। बन जाएगा। तो जी जी जब आपको क्लियर आपको फाइल मिल जाए ना ज़मीर की सूरत में और उसके बाद इससे मौसूल मिले, फिर तो कोई ऑप्शन ही नहीं है ना कि आप सोचेंगे ये कि फाइल बन सकता है। फिर तो फाइल नहीं बनेगा ना, फाइल तो मौजूद है। तो इसका मतलब अब जी मफूल चाहिए हमें, ठीक है? जी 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 और ये भी ज़हन में रखिए कि आलिमा फेल जो है आलिमा यालमू ये मफूल चाहता है, ये मुतअद्दी फेल है। जी इसमें जी होता है कि ये सीखने के मानों में जानने के मानों में जानना, मैंने जानना तो क्या चीज जानी, जो चीज जानी जो चीज सीखी वो मफूल बनेगा फिर, ठीक है? जी जी तो ये मफूल रिक्वायर करता है, इसकी रिक्वायरमेंट होती है मफूल होना, तो इसलिए मफूल चाहिए होगा। फिर जब आपको आ गया इससे मौसूल मिले तो फिर वो मफूल ही जी होगा अगर उसके अंदर फाइल मौजूद है तो। अच्छा फाइल अपने आलम फेल अपने फाइल मफूल से मिलकर कौन सा जुमला बना? जुमला जुमला फेलिया बन गया। जुमला जी फेलिया। अब ये पूरा जुमला फेलिया इन्ना के लिए क्या बनेगा? इसमें ना, इसमें इन्ना तो नहीं, मौजूद है। खबर ना, खबर खबरुन। इन्ना, अच्छा अब खबर अगर मैं यहाँ से एक बात आपसे ये पूछूं क्या जुमला फेलिया इस्मु इन्ना बन सकता है? जी अगर मैं आपसे पूछ बन अ, सकता है इस्मु इन्ना हाँ जुमला जी, फेलिया। हाँ जी, सिला जो अच्छा है मतलब वो नहीं मैं जुमला फेलिया की बात कर रही हूँ, सिला की नहीं, सिला को साइड पे कर दें। मैं ये पूछ रही हूँ कि जुमला फेलिया क्या इस्मु इन्ना बन सकता है? तो आप फिर ये सोचेंगे क्या जुमला फेलिया मुब्तदा बन सकता है? नहीं, अगर मुब्तदा नहीं बन सकता ना तो वो कभी इस्मु इन्ना भी कभी नहीं बन सकता, क्योंकि इस्मु बिल्कुल, इन्ना बेसिकली मुब्तदा ही होता है। इन्ना का जी अटैक जी किसके ऊपर होता है? मुब्तदा के ऊपर। इन्ना किसको मंसूब करता है? मुब्तदा को। और अच्छा मुब्तदा क्या अच्छा होता है? इस्म, ठीक है? हाँ तो जी, मुब्तदा जैसे मुब्तदा कभी फेल नहीं हो सकता, इसी तरह इस्मु इन्ना भी कभी फेल नहीं आ सकता। जबकि देखें खबर आ गई है जुमला जी फेलिया जी खबरू इना बन चुका है, लेकिन हाँ जी जुमला हाँ, फेलिया कभी इस्मु इन्ना नहीं बन सकता, क्योंकि इस्मु इन्ना तो बेसिकली इन ओरिजिनली ये जो वो क्या तो था? मुब्तदा सब है था, ना, हाँ जी हाँ, ठीक ठीक है? हो गया, हाँ तो जी जुमला फेलिया कभी भी मुब्तदा नहीं बन सकता, इस्मु इन्ना नहीं बन सकता, ठीक है? अच्छा हम्म, अब हर्फ इन्ना अपने इस्मु इन्ना खबरू इन्ना से मिलके कौन सा जुमला बना ये? जुमला इस्मिया, कोई और सिस्टर्स ने भी आई थिंक माइक अपने अनम्यूट रखे हुए हैं। सिस्टर अलमास आपका माइक अनम्यूट है, मे बी आप शायद
اپنی پریکٹس ضرور کریں وچ از ویری گڈ کہ آپ سب یہ سمجھیے کہ جو کوشچن میں اس وقت سسٹر کوثر سے پوچھ رہی ہوں وہ میں آپ سب سے پوچھ رہی ہوں. ٹھیک ہے, آپ سب نے باقاعدہ بول کے جواب دینے ہیں لیکن اپنے مائک میوٹ رکھنے ہیں. ٹھیک ہے, اچھا اب یہ ہو گیا جملہ اسمیہ. اب یہ پورا جملہ اسمیہ قال فعل کے لیے کیا بنے گا؟ فاعل موجود ہے, ہمیں کیا چاہیے؟ اس نے کہا, جو کہا جائے گا وہ کیا بنے گا؟ فاعل ہے تو ہمیں اب اور کیا چاہیے؟ فعل کی کیا ایک اور ریکوائرمنٹ ہے؟ مفعول بنے گا. ٹھیک ہے, ہاں جی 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 مفعول اس کو کہتے ہیں یا پھر اس کو مقول القول بھی کہتے ہیں. مقولہ یعنی جو کہا جا رہا ہوتا ہے نا وہ مفعول بنتا ہے. اور یہ چیز ہمیشہ ذہن میں رکھیے گا, قال یقول, چاہے ماضی کی گردان ہو, مضارع کی گردان ہو, امر کی گردان ہو, اس میں جو مفعول ہوگا نا وہ پورا کوئی نہ کوئی جملہ ہی ہوگا. اللہ ماشاء اللہ کیونکہ ایسی کوئی ایکسیپشنل کیس آ جائے کہ وہ جملہ نہ ہو, ورنہ 99% وہ جملہ ہی ہوگا, چاہے وہ اب جملہ اسمیہ ہو یا جملہ فعلیہ. ٹھیک ہے, وہ جملہ ہوتا ہے کیونکہ جو چیز کہی جا رہی ہوتی ہے وہ پوری بات ہوتی ہے نا. میں اگر کہوں کہ جی میں نے کہا, اب میں چپ ہو جاؤں, میں نے کچھ تو کہنا ہے نا, میں نے کہا اور میں چپ ہو جاؤں, جو میں کہوں گی وہ میں یہ صرف کوئی ایک لفظ تو نہیں بولوں گی نا, پوری بات کہوں گی کہ میں نے کیا کہا. تو جو میں کہوں گی وہ پورا جملہ ہوگا, وہ مفعول بنے گا پھر. ٹھیک جی ہے, جی صحیح. اب قال فعل اپنے فاعل و مفعول سے مل کر جملہ فعلیہ. جملہ فعلیہ. ویری گڈ. اب یہ جملہ فعلیہ کیوں ہے؟ کیونکہ فعل سے شروع ہو رہا ہے, اور فعل سے جو شروع جی ہوگا جی دیکھو وہ اب مبتدا کبھی بھی پھر مبتدا ہوگا, مبتدا کبھی بھی فعل نہیں بن سکتا نا, کیونکہ مبتدا تو جملہ اسمیہ بنائے گا. ٹھیک ہے, ہاں اس جی میں کبھی ہاں جی جملہ ہاں فعلیہ جی مبتدا نہیں بن سکتا. اچھا, ٹھیک ہے, اب آپ جزاک ترجمہ اللہ. کریں کہ اس نے کیا کہا. اس نے کہا, اس نے کہا کہ میں وہ جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے. ہاں, جو تم نہیں جانتے. اچھا, اب ایک چیز میں آپ کو یہاں پہ تھوڑی سی اس کے اندر نا میں ایک زیادہ جانتی زیادہ جاننا نہیں, وہ اسم تبدیل ہو جائے گا. زیادہ جاننا کے معنوں میں نہیں جائے گا یہ کیونکہ فعل ہے نا, مضارع ہے, اس کو فعل کے معنوں میں ہی رکھنا ہے ہم نے. آپ نے ایک تو انا کا زور نہیں دیا آپ نے. دوسرا, ہاں جی یہاں پہ یا متکلم ایک بار ادھر ہے انا, ایک بار فعل کے اندر بھی انا فاعل ہے, دو بار بے شک میں جانتا ہوں. ہاں جی تو آپ دو ہاں بار جی آپ اردو زبان میں تو نہیں لائیں گے نا, آپ یہ تو نہیں کہیں گی نا کہ بے شک میں جانتا ہوں. آپ کہیں گی بے شک میں ہی جانتا ہوں. یہ ہی میں کا زور اس ہاں لیے جی کیونکہ دو بار میں کا استعمال ہوا ہے. جی ٹھیک ہے, ہاں جی. اس نے بے کہا بے شک شک میں ہی جانتا ہوں جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے. جو تم نہیں جانتے. بالکل, میں ہی جانتا ہوں. کیا جانتا ہوں؟ جو جاننے کی بات ہو رہی ہے وہ کیا بن رہا ہے؟ پورا مفعول بن رہا ہے, یعنی اس موصول اپنے صلہ سے مل کے پھر پورا مفعول بنا کہ میں یہ جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے. ٹھیک ہو گیا؟ جی ٹھیک ہو گیا. بس ماشاء اللہ, بہترین. جی نیکسٹ سسٹر الماس آپ آ جائیں, اور سسٹر الماس کے بعد سسٹر ارم حق, آپ ریڈی رہیے گا. جی, السلام علیکم باجی. وعلیکم السلام. یہ اس کو تو نیکسٹ جملے میں استئناف ہوتا ہے, جو نیا جملہ شروع ہو رہا ہو. ٹھیک ہے, وہ اس کو استئناف کہتے ہیں. آگے ماں پہ آ جائیں. جی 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 باجی, یہ سٹھ ماں نفی تو نہیں ہے؟ بالکل ماں نفی ہی ہے. اور کیسے ماں پہچانو گے نفی. کہ ماں نفی ہے؟ کیونکہ جی جب آپ کو نا جس جملے میں ماں آ رہا ہو اور اس کے بعد آگے آپ کو مبتدا نظر آنا چاہیے, کوئی بھی مرفوع اسم نظر آنا چاہیے. زیادہ تر آپ کو جو ہے نا کوئی نہ کوئی ضمیر منفصل ملتی ہے, زیادہ تر چانس ہوتا ہے, لیکن اس طرح سے بھی کوئی بھی اسم مرفوع اسم بھی نظر آ سکتا ہے. تو اس کے علاوہ آپ کو با حرف جر نظر آئے, پھر تو 100% ہو گیا کہ وہ ماں جو ہے نفی کا ہی ہے. ٹھیک, جی, اچھا اب بازائدہ آپ نے کیا موجود ہے. کریں. جی یہ ماں زیادہ نہیں, یہ با اللہ زائدہ. مرفوع اسم ہے. غافلین. اچھا, اللہ جو ہے اسم جلالہ مبتدا ہے, مرفوع ہے. جی, اللہ لفظ الجلالہ اس وقت میں نے یہاں پہ اسم لکھا کہ ماں. یہ اسم ماں ہے. یہ بھی بیسیکلی مبتدا تھا جو کہ اسم ماں بنا. ٹھیک ہے,
یہ مبتدا ہی تھا جو کہ اس میں، جی جی کیونکہ ماں کا اثر کس پہ جا کے پڑتا ہے؟ خبر کے اوپر. ٹھیک ہے، یہ لفظ اصلاً جو تھا خبر پہ پڑتا غافلن تھا، تو با حرف جر کی غافل وجہ سے یہ غافلون ہوا. اب یہ کیوں با حرف جر آیا؟ تاکید کے لیے، مزید زور جی ڈالنے کے لیے، نفی کے اندر زور ڈالنے کے لیے. ٹھیک ہے، تو جی اس وجہ سے یہاں پہ با حرف جر کا اضافہ ہوا. آگے اس کو بتائیں غافلین کے بعد یہ جار دونوں با حرف جر کے ساتھ کیا ملا؟ جی باجی غافلین جار مجرور بن کے متعلق بن گئے. ہاں، تو یہ با جو ہے نا خبروں حرف جر زائدہ میں نے اسی لیے لکھا نہیں، یہ کیونکہ خبروں یہ ہاں ہے اس جو کو میں بھی لکھتی ہوں. غافلین جو ہے نا یہاں پہ ہم کہیں گے کہ اسم الفاعل، آپ بعد میں یہ سیکھیں گی. غاف فا لام اس کے غین فا لام اس کے روٹ لیٹرز، یہ اس لفظ وقت لیکن محلن یعنی وقت اصلاً ہے یہ مجرور. مرفوع تھا، یہ خبرو ماں تھا. ٹھیک ہے، یہ غافلن تھا، اصل میں یہ خبرو ماں نہیں تھا. ہے. لیکن آپ کو آواز آ رہی ہے؟ جی سسٹر. تو یہ اصل میں خبرو ماں تھا، لیکن اس وقت یہ با حرف جر کی وجہ سے مجرور نظر آ رہا ہے. ٹھیک ہے، تو اب لیکن یہ کیا ہے کہ با حرف جر کیوں آیا؟ جب ہم ترجمہ کریں گے تو آپ کو زیادہ صحیح کلیئر پتا چلے گا. ٹھیک ہے انشاءاللہ. آگے ام ماں کے اندر مجھے بتائیں کہ کون سے دو لفظ موجود ہیں؟ ان کا ڈراپ ہو گیا سسٹر. نیکسٹ سسٹر ارم حق آپ آ جائیں. سسٹر الماس کا مائک تو انمیوٹ ہے آلریڈی. جی سسٹر الماس آپ کے آپ کنٹینیو رکھنا ہے ابھی آپ نے. ارم حق آپ سٹارٹ کریں. جی باجی میری آواز آ رہی ہے؟ کیوں ہو رہا ہے؟ آپ آئیے تھوڑی سی آواز. جی الماس آئی تھنک آپ کے کوئی انٹرنیٹ کا معاملہ پرابلم ہو رہا ہے الماس. جی ارم حق سٹارٹ کریں. سسٹر سعدیہ احمد آپ سٹارٹ کریں. السلام وعلیکم السلام. جی ارم ارم حق اشفاق. آپ نے مائک بہت دیر سے ارم حق. جی سٹارٹ ارم کریں. اشفاق. جی اشفاق ہے. اما اچھا میں اچھا. ان اور ماں ہے. ان ان اور ماں اور ہاں ان جو ہے وہ حرف اور ماں جار ہے، اور ماں جو ہے کیا ہے؟ اور ماں کیا ہے؟ اسم ماں. اسم ماں نہیں، اسم موصول ہے یہ. اس جی میں موصول. ارم ٹھیک ہے، یہ جو ماں جی ہے یہ ماں اسم اس میں موصول موصول. ہے. آگے تعملون، تعملون ہے فعل ماضی. ماضی لگ رہی ہے آپ کو؟ سوری مضارع. فعل مضارع. اچھا سوری. پھر عین میم لام اس کے روٹ ہے. سین باب سین ہے. اچھا یہ بھی باب سین سے آتا ہے. اور یہ اس کا فاعل. یہ ذہن میں رکھیے کہ یہ علم نہیں ہے، یہ عمل ہے. اوکے، عین میم لام. عین میم لام. ٹھیک ہے، چاہے علم ہو چاہے عمل ہو، باب سین سے آتا ہے. ٹھیک ہے، باب سمع سین. ہے سننا، تو ہاں. باب سین سے آئے گا کہ سن کے آپ علم حاصل کریں گے، اور علم حاصل ہوگا تو ہی عمل میں آئے گا. تو یہاں سے آپ ذہن میں رکھیں کہ علم اور عمل دونوں باب سین سے آتے ہیں. ٹھیک ہے، اور فاعل کیا ہے اس کے اندر؟ جی انتم فاعل ہے اس کا. انتم فاعل ہے. اب یہ تعملون پورا کون سا جملہ بنا؟ فعل اپنے فاعل سے یہ مل کے فعل جملہ فعلیہ. جملہ جملہ فعلیہ. فعلیہ. اب یہ جملہ فعلیہ ما اس موصول کے لیے صلہ بنا. صلہ، اور اس سے موصول اپنے صلہ سے مل کر حرف جر ان کے لیے مجرور بنا. مجرور بنا. تو یہاں پہ اس موصول اب کیا ہے؟ مجرور. ٹھیک ہے، ہم نے اس موصول کو مجرور. فاعل کی جگہ پہ رکھا تھا تب وہ مرفوع تھا. پھر جب وہ منصوب وہ ہوا، جب وہ مفعول کی جگہ پر آیا، مفعول بن کر آیا تو وہ منصوب ہو گیا. اب اس وقت یہ مجرور ہے کیونکہ پیچھے حرف جر ہے، اور جار مجرور مل کر اب جو ہے یہ جو ہے نا اس کے متعلق متعلق خبر، بنا. جو خبر تھی اس کا متعلق متعلق بنا. اب اس میں اپنی خبروں ماں اور متعلق متعلق خبر سے مل کر کون سا جملہ بنا؟ جملہ اسمیہ. جملہ اسمیہ. اب اس کا ترجمہ کرنے کی کوشش کریں. اور نہیں ہے اللہ غافل اس سے جو تم عمل کرتے ہو. ہاں آپ نے ٹھیک کیا. باقی
آپ نے کہا نہیں ہے اللہ غافل، با حرف جر کو ذرا تاکید پرزور ذرا نفی لے کر آئے، صرف نہیں کچھ اور کریں. اور ہرگز نہیں اللہ غافل اس سے جو بالکل تم عمل کرتے ہو. بالکل. اور اللہ ہرگز غافل نہیں ہے اس سے. کس سے غافل نہیں ہے؟ اس سے جو تم کرتے ہو، جو تم عمل کرتے جو عمل تم کرتے ہو یا جو تم کرتے ہو. تو یہ ہرگز کا زور اس با حرف جر زائدہ کی وجہ سے ہوا، اس وجہ سے یہ با آیا تاکہ اس نفی کے اندر مزید زور ڈالے. اور اگر یہ با حرف جر نہ ہوتا، ایک تو یہ غافلن ہوتا، اور دوسرا پھر آپ ہرگز کی جگہ نارمل آپ یہ کہتی جو آپ نے پہلے ترجمہ کیا تھا کہ اللہ غافل نہیں ہے، پھر یہ ترجمہ ہوتا. ٹھیک ہے، ماں نفی ہی ہوتا، لیکن پھر آپ کہتے کہ اللہ غافل نہیں ہے، لیکن با حرف جر کی وجہ سے پھر آپ نے کہا اللہ ہرگز غافل نہیں ہے. ٹھیک ہو گیا؟ اچھا، دیٹس گڈ، ماشاء اللہ بہترین آپ نے کیا. نیکسٹ سسٹر سعدیہ آپ آ جائیں، اور سسٹر سعدیہ کے بعد عائشہ صدیقی، آپ ریڈی رہیے گا. جی السلام علیکم میم. وعلیکم السلام. جی سٹارٹ کریں. الذین، الذین اسم الموصول ہے بالکل ٹھیک، اور اور جملے ہم. کی ابتدا ہو رہی ہے. ٹھیک ہے، جی جی اس وقت اسم موصول ہے، اور ہم کیا ہے؟ ہم ضمیر ہے، ضمیر کون سی ضمیر ہے؟ ضمیر منفصل اور ضمیر منفصل کیا بن کر آتے ہیں؟ مبتدا بن کر آتے ہیں. سوچ سوچ کے نہیں، جلدی جلدی بتاتے ہوتے ہیں، کیونکہ ضمیر منفصل تو کلیئر ہے نا کہ یہ ہمیشہ مبتدا بن کر آتے ہیں. جی جو میں پوچھوں کہ آپ فوراً خود ہی جواب دیں گے یہ ضمیر منفصل ہے، یہ مرفوع ہوتے ہیں، یہ مبتدا بن کر آتے ہیں، تاکہ مجھے کوشچن کرنے کی ضرورت ہی نہیں پڑے، آپ سارے آنسرز دیتی چلی جائیں. ٹھیک ہے، جی آگے. جی میم. ان حرف جر ہے. ویری گڈ. نیکسٹ. آیاتنا، آیاتی یہاں پہ مجرور ہوا ان کے وجہ سے، اور نا ضمیر ٹچ ہوا ہے اس میں، ضمیر متصل. آیاتنا تو یہ کون سا مرکب بنا؟ یہ ہوا شبہ جملہ خبر، جار مجرور شبہ جملہ خبر. بالکل، یہ پورا مرکب اضافی ہو کے اس وقت یہ مجرور ہو رہا ہے، اور جار مجرور جو ہے یہ متعلق خبر بن جائے گا. مقدم اس لیے کیونکہ خبر بعد میں آ رہی ہے، اور وہ خبر کیا ہے؟ خبر ہے غافلون. غافلون. اس کے بارے میں تھوڑا بتائیں، غافلون کے بارے میں، مطلب جنس عدد. غافلون اسم ہے، ٹھیک اور یہ جمع میں ہے. ٹھیک. اب دیکھیں مجھے کوشچن آپ خود کہیں جمع سالم ہے، اب میں پوچھوں گی کون سا جمع ہے، مکسر ہے یا سالم ہے، جی آپ خود جمع جواب دیں گے. سالم، جمع وہی ہم سالم ہے، بولنے جا رہے تھے مذکر. میم، جمع جی جی، سالم ہے. جمع سالم اور مذکر ہے، اور اس وقت یہ جمع نکرہ سالم ہے کیونکہ ال نہیں لگا ہوا، مرفوع حالت جی میں ہے، کیوں خبر بن رہا ہے. خبر ٹھیک ہے، بن رہا ہے. جی اب جی. مبتدا اپنی خبر متعلق خبر مقدم سے مل کے کون سا جملہ ہوا؟ جملہ اسمیہ. اب یہ پورا جملہ اسمیہ اس سے موصول کے لیے کیا بنا؟ اس کا صلہ بنا. اس سے موصول اپنے صلہ سے مل کر کیا بنے گا؟ جملے کی ابتدا ہو رہی ہے، جملہ اسمیہ ہی بنے گا نا. جملہ اس میں بنے گا، لیکن اس کا کون سا جز بنے گا؟ اسم ہے نا، تو اسم کوئی جز بنے گا، کوئی جز بن کے پھر جملہ اسمیہ بنتا ہے نا. جملہ اسمیہ کا کیا جز ہوتے ہیں؟ جملہ اسمیہ کے اچھے جز بتائیں، کون سے جز ہوتے ہیں؟ نہیں یاد ہے ہم کو. اس جملہ اسمیہ کے کون سے جز ہیں بتائیں؟ یہ جو جملہ اسمیہ آپ آلریڈی بنا چکی ہیں، ہوم سے جو جملہ شروع ہوا ہے، اس میں کون سے جز آئے ہیں؟ کیا ہو گیا؟ سمپل سا کوشچن ہے کہ جملہ اسمیہ کے کتنے جز ہوتے ہیں اور ان کے نام کیا ہیں. آپ کو نہیں پتا کہ جملہ اسمیہ کے جز مبتدا خبر ہوتے یہ ہیں؟ جی جی وہی مبتدا خبر ہوتے ہیں. تو پھر اتنا سوچ کیوں نہیں ہے؟ آپ جملہ فعلیہ پہ پہنچ گئی ہیں، اور ابھی آپ جملہ اسمیہ میں ابھی تک اٹک رہی ہیں. نہیں وہ ہم الذین مبتدا ہوگا یہ ہم سوچ رہے تھے، اسی لیے ہم آپ کو یہی بول ہے نہیں نا، پا رہے تھے. کیونکہ دیکھیں اسم ہے نا، اسم ہے تو یہ مبتدا بن سکتا ہے، اور میں آپ سے کہہ بھی رہی ہوں جملے کی ابتدا ہو رہی ہے. 2-3 بار میں نے کہا جملے کی ابتدا ہو رہی ہے. ابتدا سے ذہن میں رکھیں، ابتدا کس سے ہوتی ہے؟ مبتدا سے. جی ٹھیک ہے، اب جی اس کا وہی ترجمہ. وہی ہم سوچ رہے تھے.
जी वही हम सोच रहे थे इसीलिए। ओके, तर्जुमा अल्लज़ीना हम वो जो वो सब गाफिल है हमारे आयतों से। हाँ, वो जो गाफिल है हमारी आयतों से या आयात से। बिल्कुल ठीक, माशाल्लाह, बेहतरीन। जी मैम। ओके, नेक्स्ट सिस्टर आयशा आप आ जाए, और उनके बाद सिस्टर आफरीन आप रेडी रहिएगा। और जो पार्टिसिपेट करना चाहती है जल्दी से हैंड रेज कर ले अपने, अभी अस्सलाम वालेकुम। प्रैक्टिस के लिए। वालेकुम सलाम। जी, हुआ के बारे में बताएं। जी, तो हुआ मरफू मुब्तदा है। बिल्कुल ठीक। अल्लज़ी, अल्लज़ी इसमें मौसूल। वेरी गुड। जाअला, जअल फेले माजी। जीम आइन लाम जअल यजअलु बाबे फासे। हुआ फाइल, बिल्कुल ठीक। जाअला यजअलु के बारे में बताती चलूं, ये कुरान मजीद में काफी इस्तेमाल हुआ है, और जितनी बार भी आया है ना, जितनी भी बार आया, बाब फा से ही बस आया है, इसके अलावा किसी और बाब से नहीं आया। ठीक है, जी आगे आप जी जाके सीखेंगे मजीदुन फी अबवाब, जी कुछ और अबवाब सीखेंगे। ठीक है, तो बहुत से फेल हैं जो कि मुजर्रद अबवाब में भी आते हैं, और वो आगे मजीदुन फी अबवाब में भी आएंगे। ठीक है, लेकिन ये बाब फा से आने वाला ये जो जाअला है, जीम आइन लाम, ये सिर्फ बाब फा से ही बस आया है। तो इसलिए आप इसको जहन में बस रख लें कि ये बाब फा से ही बस आया है। और ये जब भी आता है इसको दो मफूल चाहिए होते हैं, ये मुतादी दर मुतादी है। ठीक है, इसमें जी। दो मफूल चाहिए होते हैं। लकुम क्या है? जार मजरूर मुतल्लिक़ फेल। बिल्कुल ठीक। अल अर्दा मफूल। अल अर्दा मफूल अव्वल। ज़लू ज़लूलन मफूल सानी। वेरी गुड। जाला से लेके ये पूरा पूरा कौन सा जुमला बना? फेल अपने मुतालिक और दो जुमला मफूल से फेलिया। लेके। जुमला फेलिया होकर सिला अल्लज़ी के लिए। वेरी गुड। फिर अल्लज़ी इसमें मौसूल अपने सिला से मिलकर ये मुब्तदा के लिए खबर हुआ। वेरी गुड। और मुब्तदा अपनी खबर से मिलके जुमला इसमिया। जुमला इसमिया। तर्जुमा करें। जलूलन का वो मतलब होता है नरम, बाकी मुझे उम्मीद है आप कर लेंगी। जी, वो जो बनाए तुम्हारे लिए जमीन नरम जमीन। अच्छा, ये अब यहाँ पे देखें अल्लज़ी जो है ये वाहिद का सीगा क्यों आया? क्योंकि पीछे हुआ भी वाहिद। वो जी ठीक है, तो यहाँ पे जी अल्लज़ीना नहीं आ सकता, अल्लज़ीना होता तो पीछे हुम होता। जी ठीक हो गया, क्योंकि मुब्तदा और जी खबर में क्या होनी चाहिए? मुताबिकत, तो खबर जी फॉलो करेगी मुब्तदा को। तो अब चूंकि अल्लज़ी पीछे हुआ की तरफ ही जा रही है, तो इसमें जरा वो ही है, वो की जगह वो ही है। वही आगे वही है जिसने हम्म बनाए तुम्हारे लिए जमीन को हम्म नरम या हम्म, नरम। कि किसको बनाया और क्या बनाया, इसलिए ये दो मफूल चाहता है। जाअला का फेल दो मफूल इसलिए चाहता है, जाअला का मतलब होता है बनाना, किसको बनाया और क्या बनाया। ठीक है, तो जमीन को जी बनाया, नरम बनाया। ठीक हो गया, दैट्स गुड, माशाल्लाह बहुत आयशा, बेहतरीन। नेक्स्ट बहुत आफरीन। शुक्रिया। जी, आफरीन के बाद सिस्टर शीबा आप रेडी रहिएगा। जी अस्सलाम आफरीन। वालेकुम। वालेकुम सलाम। बल मैंने ऑलरेडी लिखा हुआ है, इसको हर्फ इज़्राब कहते हैं। ठीक है, बल्कि के मायने जिसे हम उर्दू में बल्कि बोलते हैं, उसके मायने देता है। लहू से स्टार्ट करें। जात मजरूर है मैम ये। बिल्कुल। और इस जात मजरूर ये शुरू में आया है तो हम्म मुफ्ता मवखर कायम मुकाम खबर बनेगा। हाँ, जार मजरूर कभी मुब्तदा बन सकता है? नहीं नहीं बन सकता मैम। नहीं बन सकता, कभी नहीं बन सकता, तो ये हम बना देंगे कायम मुकाम खबर मुकद्दम। आगे माँ क्या है? माँ क्या है? माँ मौसूला। ओके, आवाज थोड़ी आपकी कम आ रही है। आगे फी क्या है? फी हरफ जर है। गुड। अस्समावाती वल अर्दी कौन सा मुरक्कब है? मुरक्कब अतफी। मुरक्कब अतफी। इस वक्त मुरक्कब अतफी का इराब क्या है? समावाती वल अर्दी मजरूर होगा मैम। वेरी गुड, पीछे हरफ जार आ गया तो ये मजरूर हो गया। जार मजरूर मिलके ये मुतालिक के फेल बनेगा और इसमें नहीं नहीं, मौसूला के लिए पहले सिला पहले इससे बनेगा। मौसूल है। हाँ, इससे मौसूल के लिए सिला बनेगा, और इससे मौसूल अपने सिला से मिलकर
خبر مقدم موجود ہے، اس اسم مبتدا موصول کو جی مبتدا مؤخر بنے گا. مبتدا مؤخر. ٹھیک ہے، تو مبتدا کا اعراب کیا ہوتا ہے؟ مرفوع ہوگا میم. تو اس وقت یہ اسم موصول ما کا اعراب پھر کیا بنے گا؟ مرفوع. مرفوع. ہم کہیں گے اس وقت یہ اسم موصول مرفوع ہے. خبر مقدم اپنے مبتدا مؤخر سے مل کر کون سا جملہ ہوا؟ جملہ اسمیہ. جملہ اسمیہ. ترجمہ کریں. بلکہ انہی کے لیے جو کچھ اس کے ہی لیے ہے جو کچھ آسمانوں میں ہے اور زمین میں. میم سنائی نہیں میری آواز. بلکہ اسی کے لیے ہے جو جو آسمانوں میں ہے. آسمانوں اور زمین میں ہے. جی میم. ٹھیک ہو گیا. دیٹس گڈ. ماشاء اللہ. تو آپ نے اب آپ سب سیکھ رہی ہوں گی کہ ماشاء اللہ دیکھیں گے اس موصول جو ہے وہ کس کس طرح شیپ میں آ سکتا ہے. تو آپ نے آہستہ آہستہ جب ترکیب اسٹیپ وائز آپ نے اس کو دیکھنا ہے، اس پہ تھوڑا سا سوچیں گی تو آپ کو انشاءاللہ سمجھ میں آ جائے گا کہ اب اگر مبتدا لاہو جار مجرور خبر مقدم ہو گیا، اس کے بعد جب اسم موصول آیا تو ظاہری بات ہے وہ مبتدا ہی بنے گا. پھر اب اور تو ہم اس کو فاعل مفعول تو نہیں بنائیں گے کیونکہ وہ جملہ فعلیہ کے اندر داخل نہیں ہو رہا. ٹھیک ہے. سسٹر زرین The victory gave the company a strong final. مجھے میوٹ آل کرنا پڑا. اچھا چلے نیکسٹ میں نے کن سسٹر کا نام لیا تھا؟ آفرین کا. آئی تھنک آفرین کے بعد سسٹر شیبہ آپ ریڈی رہیے گا. میں نے کیا ابھی. اچھا آفرین نے کیا تھا. جی سسٹر شیبہ آپ آ جائیں. اور سسٹر شیبہ کے بعد سسٹر عائشہ عمران ہو چکی ہیں شاید کہ نہیں ہوئی؟ مجھے ایسا لگتا ہے شاید ہو چکی ہیں. سسٹر روشن فیصل جو ہو چکی ہیں وہ اپنے ہینڈ ڈاؤن کر لینا تاکہ میرے لیے ایزی ہو جائے. شیبہ کے بعد سسٹر روشن آپ ریڈی رہیے گا. جی شیبہ. اور جو پارٹیسپیٹ کرنا چاہتی ہے اپنے ہینڈ جلدی سے ریز کر لیں. ابھی کچھ ہے اور بھی آیات. جی کا انا. کا انا یہ مشبہ بالفعل ہے. بالکل ٹھیک. ہم ضمیر متصل ہے میم. بالکل ٹھیک. ضمیر متصل ہے تو کیا ہے اس کا اعراب کیا ہے؟ کیا ہے؟ بنے اسم نہ بنے گا. آواز آپ کی بھی تھوڑی کٹ رہی ہے اس وقت. یہ ہم کی ضمیر منصوب ہے. آگے لا کیا ہے؟ حرف نفی میں. حرف نفی ہے. یعلمون. اب یہ یعلمون تعلمون کافی بار اس بار آیا تو مجھے امید ہے کہ اب آپ کو یہ صحیح فکس ہو گیا ہوگا اس کا باب انشاءاللہ. جی بتائیں اس کے بارے میں. جی جی سسٹر جلدی بتائیں. یعلمون فعل مضارع ہے یہ. عین لام میم اس کا. اور اس میں نا یہ باب سین سے آتا ہے. آگے فاعل کیا ہے؟ میم یہ انتم فاعل. جی انتم. انتم کیسے ہو گیا؟ پیچھے کیا یعلمون ہے نا، تعلمون تو جی جی نہیں ہے. ہم فاعل. ہوم فائل ہے. اب یہ پورا کون سا جملہ بنا؟ یہ میم جملہ لا فعلیہ بنا. جملہ فعلیہ. اب یہ جملہ فعلیہ جو ہے کا انا کے لیے کیا بنے گا؟ میم خبرو. خبرو کا انا بنے گا. ٹھیک ہے. اسم کا انا اور خبر کا انا مل کر جملہ اسمیہ بنے گی. جملہ اس میں. تو آپ نے نوٹ کیا کہ خبر جو ہے وہ پورا جملہ فعلیہ ہو، کوئی بھی جملہ چاہے جملہ اسمیہ ہو چاہے جملہ، پورا جملہ خبر بن کے آ سکتا ہے. ٹھیک ہے. اور یہ چیز میں پھر دوبارہ ریپیٹ کر رہی ہوں، کوئی بھی جملہ فعلیہ جو ہے وہ اسم نہیں بن سکتا. اسم کا آنا، اسم مطلب کوئی بھی وہ مبتدا نہیں بن کر آ سکتا. ٹھیک ہے. جب مبتدا نہیں ہوگا تو ظاہر مبتدا ہی اسم کا آنا وغیرہ بنتا ہے. تو جملہ فعلیہ کبھی بھی مبتدا نہیں بن سکتا، آپ نے آگے بتایا ہے نا. جی فیل جو ہوتا ہے فیل کبھی نہیں بن سکتا، یعنی وہ آپ جملہ فعلیہ ہو. ٹھیک ہے. فیل بیسیکلی کیونکہ جملہ فعلیہ کے اندر یہ فیل استعمال ہوا نا، یعلمون ایک فیل ہے. ٹھیک ہے. کوئی بھی فیل مبتدا نہیں بن سکتا کیونکہ جب وہ فیل ہوگا تو وہ تو پھر جملہ فعلیہ کہلائے گا.
और मुब्तदा को इस्म ही होना चाहिए, तभी वो जुमला इस्मिया कहलाएगा। ठीक, तो आप इसका तर्जुमा करें। गोया के वो नहीं जानते। गोया के वो नहीं जानते, ठीक हो गया, दैट्स गुड। नेक्स्ट मैंने नाम लिया था सिस्टर रोशन का, उनके बाद सिस्टर शिरीन, आप रेडी रहिएगा। जी रोशन। जी, फाउलाइका इसमें इशारा है है और ये मुब्तदा बन रहा है। ये मुब्तदा बन रहा है। आगे अतूबू, ये अतूबू फेल मुदारी बन रहा है। और बता वाव वाव इसका रूट वर्ड है। ये बाब नून से आता है, और इसमें ये थोड़ा सा डिफरेंट लग रहा है आपको क्योंकि इसमें कुछ चेंजिंग हुई हुई है। शुरू में हमजा क्यों आया है, क्या है इसके अंदर फाइल? अना की वजह से, अना इसका फाइल है। बिल्कुल ठीक। अलैहिम मुरक्कब जारी, अलैहिम मुरक्कब जारी यानी जार मजरूर होके क्या बनेगा? मुरक्कब जारी जार मजरूर बन के इसका मफूल बनेगा। मफूल बनेगा? नहीं अतूबु फिल के नहीं, लिए क्या मफूल नहीं बनेगा? बनेगा। मुतालिके मुतालिका फेल, फेल बनेगा। मुतालिके फेल। ठीक, अब अतूबु फेल अपने फाइल और मुतालिक से मिलकर खबर बनेगा। फाउलाइका की जुमला बनाए ना, पहले नहीं, जुमला बनाए। हाँ जुमला फेलिया बनेगा, पहले जुमला फेलिया बनेगा। अब ये और जुमला फिर फेलिया फाउलाइका की खबर बनेगा। उलाइका की खबर बनेगा और फिर उलाइका मुब्तदा अपनी खबर से मिलकर जुमला इस्मिया बनेगा। जुमला इस्मिया। अब ये जुमला इस्मिया जो है ना, साथ में मैंने मातूफ अलई लिखा है क्योंकि आगे वाओ हरफे अतफ आ रहा है। हरफ अतफ आ रहा है। इसके मतलब और कि अब एक अना और जुमला आएगा। अना क्या बनेगा? अना मुनफसिल है। सॉरी, जब आप लोग जमीन मुनफसिल पे सोचते हैं ना तो मैं जमीर बहुत मुनफसिल, परेशान होती हूँ कि आप क्यों नहीं सोच नहीं रही हैं, नहीं, क्योंकि नहीं जमीर मुनफसिल है, मरफू है और ये भी मुब्तदा बन रही है। ये भी का मतलब कहेंगे ये मुब्तदा, ये होते ही मुब्तदा है ना, इसमें तो सोचने की जरूरत ही नहीं होनी अच्छा, चाहिए, फौरन कहेंगे ये जमीन मुनफसिल है, ये मुब्तदा होंगे, बस सिंपल। अच्छा, तवाबू, अत्तवाबु नाउन तफजील है। क्या है? नाउन तफजील जो आपने बताया था, इस्म है, बस इस्म है। और अब इस वक्त ये क्या बन रहा है मुब्तदा के लिए? मुब्तदा के लिए खबर बन रही है। खबर बन, ठीक है। ये इसके रूट लेटर्स हैं। इस्म मुबालगा भी आप सीखेंगी ये क्या है, ठीक है। तो ये मुबालगा भी खबर वन है। और रहीम, और रहीम भी खबर 2 है और ये भी इसमें मुबालगा है। ये फाइल का वजन है, ठीक है। ये खबर 2 हो गया। तो ये दोनों मरफू है क्योंकि ये खबरें बन रहे हैं अना मुब्तदा के लिए। तो मुब्तदा की आपको ये भी पता है कि खबर जो है एक से जायद आ सकते हैं, ठीक है, खबरें ज्यादा भी सही, आ सकती हैं। तो ये वो भी कवर हो गया इसके अंदर। मुब्तदा अपनी दो खबरों से मिलके दो से ज्यादा भी खबरें आ सकती है, ठीक है, एक दो चार जितनी भी हो सके। तो इस वक्त दो है। कौन सा जुमला बना? जुमला इसमिया जुमला इस्मिया होके क्या बनेगा हरफ अतफ के लिए? मातूफ हो जाएगा। मातूफ। हरफे जी, इसका मतलब जुमले का अतफ जुमले के ऊपर हो रहा है, ठीक है। जी, अच्छा, आप तर्जुमा करें। वही लोग अतूबु तौबा, मैंने बस तौबा की। नहीं, तौबा की नहीं, तौबा और कबूल की। जब ताबा यतूबू जब आता है ना, ये अतूबू इस वक्त आया हुआ है, ये जो बाब नून से ता वाव बी बा, इसके बाद आपको अला हरफ जर नजर आ जाए ना, तो ये तौबा कबूल करने के बाद ही देता है, ठीक है। ठीक है, बस और वही इला है हरफ जर आ तौबा जाए, जी। इला हरफ जर, तो फिर होता है तौबा करना, फिर मखलूक की अच्छा, बात और होती है। और अला आ जाए तो फिर है तौबा कबूल करना, फिर अल्लाह रब्बुल इज्जत की बात हो रही है। इसका मतलब कि बस यही है जिनकी तौबा मैं कबूल करता हूँ। या अलैहिम का तर्जुमा मैंने जिन की इसलिए किया क्योंकि ये अलैहिम उलाइका की तरफ ही जा रहा है, ये हिम की जमीर उलाइका की तरफ जा रही है, ठीक है। सही तो सही, ये नहीं कि अगर हम सिर्फ मैं कहूँ ना अतूबु अलैहिम, तो फिर मैं तर्जुमा करूंगी कि मैं तौबा कबूल करता हूँ उनकी, ठीक है। ठीक है। लेकिन चूंकि अब पीछे उलाइका भी आया है, हमने उसको भी एडजस्ट हम्म, करना है जुमले के अंदर, तो फिर हम कहेंगे कि ठीक, वो ये वही है जिनकी तौबा मैं कबूल करता हूँ,
ٹھیک ہے. اور میں تواب الرحیم ہوں اور خوب توبہ قبول کرنے والا اور رحیم ہے، رحم کرنے والا. ہاں، بار بار توبہ قبول کرنے والا، یہ اسم مبالغہ کا وہ وزن ہے جس کے اندر کوئی کام بار بار کیا جائے. میں بار بار توبہ قبول کرنے والا ہوں اور ہمیشہ رحم کرنے والا ہوں. فاعل کا وزن میں ہمیشگی ہوتی ہے، ایک دوام ہوتا ہے. ٹھیک. تو یہاں پہ آپ کی دونوں طرح سے خبریں، اس میں خبریں دیکھیں کس طرح کور ہوئی ہیں کہ خبر بطور جملہ اور ایک سے زائد خبریں. اس ایک آیت کے اندر آپ کی خبر کی آلموسٹ دونوں طریقے آ گئے ہیں. ٹھیک ہے، خبر جملہ بن کے بھی آ سکتی ہے اور خبر جو ہے وہ سنگل ایک مفرد ورڈ بن، یعنی جو ناؤن ہوتا ہے مرفوع اسم وہ بھی بن کر آتی ہے، لیکن دو خبریں بھی آ سکتی ہیں تو وہ بھی چیز کور ہو گئی ہے. ٹھیک، میں نے کوشش کی میں ہر طرح سے آپ کی پریکٹس کرواؤں اس پریکٹس سیشن میں. نیکسٹ میں نے کن سسٹر کا نام لیا تھا؟ جلدی سے وہ سسٹر آج جن کا نام لیا تھا. جی، التواب الرحیم کو مرکب توصیفی بنا کر خبر نہیں بنا سکتے. نہیں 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 نہیں، التواب یہ دو خبریں ہیں، یہ کس طرح موصوف صفت کیسے بن سکتے ہیں؟ ٹھیک ہے، التواب تو خود ایک صفت ہے نا. اچھا، تواب وہ میں موصوف سمجھ نہیں رہی ہے. تھی دونوں کا اعراب سیم ہے اور دونوں ہی نہیں، ایسی سچویشنز آپ کو بہت بار ملیں گی، لیکن وہ دونوں خبریں ہوں گی، وہ موصوف صفت نہیں بن سکتے. ٹھیک ہے، وہ دونوں ہی، کیونکہ یہ دونوں ہی صفت ہے. التواب بھی ایک صفت ہے، توبہ قبول کرنا ایک صفت ہے. تو یہ دونوں خبریں بن کے آ رہی ہیں اس وقت. اچھا، دوسری بات یہ کہ میں نے کن سسٹر کا نام لیا تھا، مجھے بھی یہ ذہن میں نہیں آ رہا. بہرحال سسٹر شیرین ہے، آپ آ جائیں. جی میم، میں آ جاتی ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ویلون جو ہے اسم مرفوع ہے، نکیرہ ہے. یہ باجی مبتدا مؤخر بنے گا. موخر نہیں ہے، پہلے یہ تو مبتدا ہی بنے گا. موخر کیوں بات ہے؟ اچھا، مبتدا. ایک ہی چیز امپورٹنٹ ہے کہ یہ نکرہ ہے تو مبتدا کیوں بن رہا ہے. تو یہاں پہ میں ایک چیز آپ سب کو یہ بتاتے چلوں کہ قرآن مجید میں جہاں جہاں بھی دعا کے الفاظ آئے ہوں یا بد دعا کے الفاظ آئے ہوں، دعائیہ کلمہ یا بد دعائیہ کلمہ، تو وہ نکرہ ہوتے ہوئے بھی مبتدا بن سکتے ہیں. ٹھیک ہے، ویلن ایک بدوائیہ کلمہ ہے، ہلاکت کے معنی دیتا ہے، ہلاک ہونا، بربادی کرنا. اس بربادی کے معنی یہ ہلاکت کے معنی دیتا ہے. اسی طرح اگر وہ دعا کے الفاظ ہیں سلام، جیسے ہم کہتے ہیں سلام علیکم، تو سلام نکرہ ہے لیکن مبتدا بنے گا علیکم، اس کا جار مجرور ہو کے متعلق بن جائے گا، وہ قائم مقام خبر بن جائے گا. ٹھیک ہے، تو وہ پھر ایک جملہ اسمیہ بن جاتا ہے. تو یہ چیز میں رکھ لیں، دعائیہ کلمہ ہو یا بدعائیہ کلمہ، وہ نکرہ ہو کے بھی اگر جملے کے شروع میں آ رہا ہے تو وہ مبتدا بن سکتا ہے، اس کو مبتدا بنایا جاتا ہے. آگے للذین پہ جی، لی جو ہے حرف جار ہے، الذین اس میں موصول ہے، یکتبونا جو ہے فعل مضارع ہے، قاف تا با اس کے روٹ لیٹرز ہے، باب نون سے ہے. ویری گڈ، اور ہم فائل ہے اس کا. ویری گڈ. اور الکتابہ جو ہے مفعول ہے، اس میں منصوب مفعول بنے گا. یہ بی بھی ہے، حرف جار ہے، ایدیہم مرکب اضافی ہے اور یہ مجرور ہوگا بی حرف جار کے لیے، اور یہ متعلق فعل ہوگا یکتبونا کے لیے. ویری گڈ. اور یہ پورا جملہ فعلیہ ہو کے صلہ بنے گا اس میں موصول کے لیے. اور یہ مجرور ہو جائے گا لی حرف جار کے لیے. ویری گڈ. اور جار مجرور مل کے یہ قائم مقام خبر بنے گا مبتدا کے لیے. اور یہ جملہ اسمیہ ہو گیا. ویری گڈ، ماشاء اللہ، بہترین. ویری گڈ. آپ ترجمہ کریں. پس خرابی ہے ان لوگوں کے لیے جنہوں نے لکھا کتاب ان کے ہاتھوں سے، اپنے ہاتھوں سے. اپنے ہاتھوں سے. یہ ہم کی ضمیر انہیں اسی ہم کی طرف جا رہی ہے نا. جی جی ٹھیک ہے، یہ ہم کی ضمیر اسی ہم کی طرف جا رہی ہے کہ وہ لکھتے ہیں کتاب اپنے ہاتھوں سے. اپنے ہاتھوں سے. جو لکھتے ہیں کتاب اپنے ہاتھوں سے ان کے لیے بربادی ہے یا ہلاکت ہے. ٹھیک ہو گیا. دیکھو ماشاء اللہ شیرین، بہترین کیا آپ نے. نیکسٹ لاسٹ سلائیڈ ہے، جلدی سے آ جائیں گے سسٹر. جی شیبا، آپ نے ہینڈ ریز کیا ہوا ہے تو آپ سٹارٹ کر دیں بے شک. یس شیبا، پارٹیسپیٹ کرنا چاہتی ہیں یا سسٹر ارم؟ میں آ جاؤں باجی؟ جی شیرین، سٹارٹ کریں.
जी इन्ना हरफ मुशब्बा बिल फेल, हरफ नासिबा मुशब्बा बिल फेल का ज़मीर मुत्तसिल मंसूब इस्म इन्ना होगा ये। वेरी गुड, अंता ज़मीर मुनफसिल मरफू मुब्तदा होगा ये। बिल्कुल ठीक। अल अलीमु सिफत मुशब्बा होके ये फाइल के वजन पे रहेगा बाजी, खबर वन। खबर वन, बिल्कुल ठीक। और ये अल हकीमु सिफत मुशब्बा फाइल के वजन पर खबर नंबर 2। वेरी गुड। और ये हो जाएगा जुमला इस्मिया होकर दो खबरों से मिलके दो खबरों से मिलके जुमला इस्मिया, फिर ये जुमला इस्मिया खबरू इन्ना हो जाएगा। आप देखें यहाँ पे इस वक्त कितनी बार तो जुमला फेलिया खबर बनकर आया ना, इस वक्त जुमला इस्मिया है जो कि खबर बनकर आ रहा है। ठीक है, तो खबर जो है वो जुमला चाहे फेलिया हो चाहे इस्मिया हो, कोई भी जुमला जो है वो खबर बन के आ सकता है, चाहे फिर वो इस्मिया हो या फेलिया। अब इस्मु इना अपनी खबरू इधर से मिलके जुमला इस्मिया। जुमला इस्मिया। आप तर्जुमा करें। बेशक तू ही है बहुत जानने वाला और बहुत हिकमत वाला के बाजी हमेशा। अच्छा हाँ, दायमी लिख दें या बहुत लिख दें, एक ही बात है। अच्छा, तू ही का जोर आपने क्यों डाला, ही का जोर क्यों डाला? ये बाजी जमीर मुत्तसिल और अंता दोनों भी तू जा रहा है ना, बिल्कुल, का में भी अंता की जमीर है, अंता तो है ही अंता, तो दो बार अब हम कहेंगे बेशक तू, तू दो बार तू करने की बजाय हम कहेंगे तू ही। ठीक है, वेरी गुड। अच्छा, नेक्स्ट जो लास्ट स्लाइड है ना, उसमें आप सब ने अपने दो चार जो भी अपने माइक को अनम्यूट कर लें। मुझे ये बताएं कि जो मिनल जीना में अल्लाह जीना जो है ये क्या है, इसका इराब क्या है, मरफू मंसूब या मजरूर? मजरूर है। मजरूर है। वेरी गुड, यहाँ पे क्लियर पता चल गया ना कि अल्लाजीना मजरूर है क्योंकि पीछे हरफ जर है। आगे मुझे बताएं जाइलुल लजीना में अल्लाजीना का इराब क्या होगा, क्योंकि जाइलुल ये खबर को रख बनेगी के। और ये मरफू होगा। अच्छा, कोई और भी जरा सोच रहे हैं कि जाइलू के ऊपर ना ही अल है ना ही तनवीन है, ये क्या मुजाफ इलैही होगा। मुदाफ मिलेगा। वेरी गुड, ठीक है। तो आप लोगों ने एकदम से आंसर नहीं देना, सोचना है पहले कि जाइलू जो है ना ही अल ना ही तनवीन, तो ये अगर मुदाफ है तो फिर इसका मतलब अल्लाजीना मुदाफ इलैही, और अगर अल्लाजीना मुदाफ इलैही है तो इसका इराब क्या है फिर? मजरूर है। ठीक है, मुदाफ है तो ये ज़र्फ मुदाफ ज़र्फ है बाजी, मजरूर होगा। वेरी मुदाफ गुड। इलैही मजरूर। अगर फाउ का ज़र्फ है, ये भी मुदाफ है, तो फिर इसका मतलब कि अल्लाजीना यहाँ पे भी मुदाफ इलैही है, तो ये यहाँ पे भी मजरूर है। तो इस वक्त अल्लाजीना तीनों जगह पे मजरूर है, लेकिन पहले वाला मजरूर इसलिए है क्योंकि हरफ जर की वजह से, और बाकी दो बार मुदाफ इलैही होने की वजह से। तो मुझे उम्मीद है कि आज का प्रैक्टिस सेशन आपको अच्छा लगा होगा और काफी इसमें आपको समझ में आया होगा। बाकी इंशाल्लाह साथ साथ प्रैक्टिस चलती रहेगी तो इंशाल्लाह मजीद इंशाल्लाह परफेक्शन हो जाएगी। दुआ जी मांगने बाजी, बहुत अच्छा लेक्चर था आज का। अल्लाहुम्मा बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वरहमतुल्लाहि व जज़ाकल्लाहु बरकातुहू। खैर मैम। जज़ाकल्लाहु खैरन कसीरा। ये आपका